अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं काजी जवाद जमील और आप देख रहे हैं जेजे टॉक्स। दोस्तों, हालिया ईरान और इसराइल की जंग में आपने देखा होगा कि तरह तरह के तबसरे आपको सोशल मीडिया पे सुनने को मिल रहे हैं और तरह तरह के यूट्यूबर्स अपने व्यूज़ के चक्कर में जो है वीडियोस बना रहे हैं और मिस इन्फॉर्मेशन भी है, कुछ हकीकतें हैं। और मज़े की बात यह है कि इसमें बहुत सी वीडियोस ऐसी हमें देखने को मिल रही हैं जो एआई से बनी हुई हैं। आप देख रहे हैं क्योंकि एआई की कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे हैं, कुछ टूल्स ऐसे हैं जो बिल्कुल पता नहीं चलता कि क्या ये हकीकत है। ये आई जैसे VO3 है, अभी नया आया है, तो इस उस बुनियाद पे जो है बहुत से लोग जो है वो गुमराह हो रहे हैं और बहुत से लोग जो है मिस इन्फॉर्मेशन का शिकार हो रहे हैं। तो हमने सोचा कि कुछ हकायक हम आपके सामने रखते हैं। तो आज इस पहली वीडियो में मेरी कोशिश होगी कि मैं इसका आगाज़ जो है, इस तमाम हकायक जो आलमी मंजरनामे पे जो कुछ हो रहा है, इसका जो आगाज़ है, मैं थोड़ा सा इस तफसील में इस पे अर्ज़ करना हूँ। उसके बाद इंशाअल्लाह हम रोज़ाना की बुनियाद पे जो पूरे दिन भर की जो डिटेल होगी कि पूरे दिन में क्या हो रहा है ईरान में, इसराइल में, इस तरह के आसपास के ममालिक में, किस मुल्क का क्या मौक़िफ़ है, किस मुल्क का क्या मौक़िफ़ है, ये तमाम चीज़ें हम आपके सामने इंशाअल्लाह रखेंगे। तो इब्तिदा में मैं ये करता हूँ कि आज आप देख रहे हैं, आज तकरीबन पाँचवा छठा दिन है इसराइल और ईरान की जो है जंग आपस में शुरू है। ईरान वहाँ पे मिसाइल दागे जा रहा है और वो बमबारी भी करते हैं, मिसाइल भी मार रहे हैं। मिसाइल जंग चल रही है क्योंकि फासला यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है, तकरीबन 2000 से 2300 किलोमीटर का फासला है ईरान से इसराइल तक। तो इस दौरान जो है बहुत कुछ नुकसान हो रहा है, ईरान का भी हो रहा है, इसराइल का भी हो रहा है। तो पहले हम बात करते हैं नुकसान पे। नुकसान की जहाँ तक बात है, ईरान का जो नुकसान हो रहा है, उनका जानी नुकसान बहुत ज़्यादा हो रहा है। अब तक कोई 300 के करीब अफराद मारे जा चुके हैं और सैकड़ों की तादाद में ज़ख्मी हो चुके हैं। और बाकी इसके अलावा जो है उनका नुकसान, जो बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, उनकी जौहरी तनसीबात को निशाना बनाया गया है और इसके अलावा जो है उनके जो IT के जो उनके दफातर थे उनको निशाना बनाया गया है। और दूसरी तरफ इसराइल का जो नुकसान हो रहा है, इसराइल का फर्दी जो जानी नुकसान हो रहा है वो बहुत कम है, ना होने के बराबर है, क्योंकि इतने ज़्यादा मिसाइल गिरने के बावजूद अब तक इसराइल के टोटल पता नहीं कोई 40, 45, 50 अफराद ही मारे जा चुके हैं। जो 35 लापता थे उनके बारे में ज़्यादातर यही है कि वो मारे जा चुके हैं। और उसके अलावा जो है उनके कोई 500 के करीब, इस तरह कोई 240 या 500 या ऐसे कोई ज़ख्मी भी उनके हैं। और इसके अलावा जो ईरान जो मिसाइल डाल रहा है, वहाँ पे जो मिसाइल गिर रही है तेल अवीव पे या हैफा में या जहाँ जहाँ भी, उनका ज़्यादातर कोई जौहरी तनसीबात निशाना नहीं बन रहे। ज़्यादातर जो है एयरपोर्ट पे निशाना एक बड़ा उनके बड़े नुकसानात में शामिल है। इसके अलावा बंदरगाह वगैरह, ये कुछ बड़े नुकसानात उनके हैं। इसके अलावा जितना भी उनका नुकसान हुआ है, इमारतें, बिल्डिंग्स और रोड्स वगैरह, वहाँ पर मिसाइल गिरे हैं। मतलब जो टारगेट थे, टारगेट पे मिसाइल नहीं लगे। तो यहाँ पे अगर हम इनको कंपेयर करें तो ईरान का नुकसान बहुत बड़ा हो रहा है। और इसके अलावा जो है अब तक इसराइल का ऑफिशियली कोई नहीं कहा गया कि इसराइल का कोई बड़ा नुकसान हो, यानी उनकी कोई ऐसी शख्सियत उसमें मारी गई हो जो बहुत बड़ी शख्सियत हो, जबकि ईरान का आर्मी चीफ भी मारा जा चुका है और ईरान का पासदारान इनकलाब का जो चीफ था वो भी मारा जा चुका है। और इसी तरह जो है उनके साइंटिस्ट जो थे, जो जौहरी साइंटिस्ट थे, वो भी मारे जा चुके हैं बहुत से। तो ये ईरान का नुकसान बहुत ज़्यादा है। आप इसको कहें कि मतलब इंटेलिजेंस फेलियर कहें या जो भी कहें, सो ये हकायक थे। अब आते हैं थोड़ा सा मज़ीद आगे कि आगे ये क्या कुछ होने जा रहा है इस मंजरनामे पे। जो कुछ मैं देख रहा हूँ, अल्लाह करे मैं इसमें गलत हूँ, क्योंकि कुछ मामलात ऐसे हैं, क्योंकि ये जंग मज़ीद शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। और आज की ख़बर है कि ईरान ने मुज़ाकरात करने से, जौहरी मुज़ाकरात करने से साफ इनकार कर दिया। उसने कह दिया है कि मैं कोई फ़िलहाल मुज़ाकरात के मूड में नहीं हूँ, मैं अपना बदला चुकाऊँगा और मैं मिसाइल मारूँगा। अब बात जब बढ़ रही है तो बात मिसाइलों से कुछ आगे जाएगी, बात जाएगी, ज़मीनी कार्रवाई फ़िलहाल नहीं हो सकती, क्योंकि इनके दरमियान 2-3 ममालिक आ जाते हैं। जॉर्डन आता है, इनके दरमियान इराक़ आता है, सऊदीया की सरहद भी, शाम, सीरिया, ये ममालिक दरमियान में आ जाते हैं। तो इतना आसान नहीं है कि इसराइल उनको क्रॉस करके आए और ज़मीनी कार्रवाई यहाँ पे करे, या ईरान वहाँ जाए और ज़मीनी कार्रवाई करे। ये नामुमकिनात में से फ़िलहाल एक है। और दूसरी बात यह है कि जहाँ तक पावर की बात है, टेक्नोलॉजी में इसराइल बहुत आगे है फ़िलहाल ईरान से। और ईरान के पास जो फ़िज़ाइया है, उनके पास कोई इतनी मजबूत नहीं है।
ضمینی قوت ان کے پاس اسرائیل کی بنسبت کافی زیادہ ہے، لیکن فضائیہ ان کے پاس مضبوط نہیں ہے۔ اور یہ جو جنگیں ہو رہی ہیں نا ابھی، آپ نے انڈیا پاکستان کی جنگ دیکھی ہوگی، تو یہ تمام اس کی جو پاور ہے وہ فضائیہ ہے۔ اس جنگ کی جو مین آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمان اگر کسی کے پاس ہوگی تو وہ فضائیہ کے پاس ہوگی، جس کی فضائیہ جتنی مضبوط وہ جنگ میں اتنا حاوی ہوگا دوسرے پہ۔ تو یہاں پہ جو ہے ایران مار کھا جاتا ہے، اور وہاں پہ جو ہے اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس تمام اس کے دوران جو ہے حقائق سے ہٹ کر ہمارے پاکستانی جو ہے یا سوشل میڈیا پہ لوگ بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ اسرائیل پہ میزائل لگ رہے ہیں، اور خوش ہونا بھی چاہیے کہ اسرائیل نے جو گزشتہ کچھ عرصہ میں جو مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ جو کچھ کیا ہے اس پہ خوش ہونا بھی چاہیے کہ اسرائیل کا نقصان ہو رہا ہے اس پہ۔ اس کے شہری اگر خوف میں مبتلا ہیں تو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ خوف کیا ہوتا ہے، جنگی خوف کیا ہوتا ہے، جو دوسروں پہ خوف ڈالتے آ رہے ہیں اب تک نہتے لوگوں پہ۔ تو بہرحال خوش ہونا بنتا ہے، لیکن اس کے ساتھ جی بہت سی چیزیں ہیں جو میں عرض کر چکا ہوں کہ ایران کے پاس جو ہے اتنی پاور نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ لڑ سکے۔ اب جو ہے ہمارے سوشل میڈیا پہ کچھ افراد ہیں جو مس انفارمیشن کے شکار ہیں، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے مزید پروپیگنڈا کرنے کا ان کو شوق رہتا ہے۔ تو اس قسم کی خبریں کہ پاکستان ایران کے ساتھ مل گیا ہے، یا فیک اے آئی کی بنی ہوئی ویڈیوز پہ اعتبار کر کے لکھتے جا رہے ہیں، ٹرینڈ بنا دیا ہے کہ جیسے محسوس ہو رہا ہو کہ جی پاکستان ایران کے ساتھ مل کے جو ہے اسرائیل کو ٹارگٹ کر رہا ہے، اور یہی چیز اسرائیل چاہتا ہے، کیونکہ اس نے ان ممالک کو درمیان میں لانا ہے، جنگوں میں ڈالنا ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر پاکستان اس میں شامل ہوتا ہے، خدا نہ خواستہ امریکہ اس جنگ میں شامل ہوتا ہے، خدا نہ خواستہ کوئی دوسرا ملک اس جنگ میں اگر شامل ہوتا ہے اور مذاکرات نہیں ہو پاتے، تو یہ شاید یہ جنگ جو ہے ایک عالمی جنگ کا رخ اختیار کر جائے، جس کے حوالے سے بہت بڑے بڑے سینئر تجزیہ نگار بھی کہہ رہے ہیں، جس کے حوالے سے مختلف ممالک کے وزراء بھی کہہ رہے ہیں، صدور بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ جو ہے عالمی جنگ میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ اور اس بار جب جہاں درجنوں ممالک کے پاس ایٹمی پاور ہے، جوہری ہتھیار موجود ہیں، تو اس دوران اگر خدا نہ خواستہ یہ جنگ کی طرف، یہ ایک بڑی جنگ کی طرف اگر جاتے ہیں، تو شاید یہی ملحمۃ الکبریٰ ہو سکتی ہے جنگ۔ ملحمۃ الکبریٰ ایک ایسی جنگ ہے جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ایک ایسی جنگ ہوگی کہ جب وہ جنگ ہوگی تو اس جنگ کے نتیجے میں اگر کسی فرد کے 10 افراد ہیں، 10 بیٹے ہیں، تو 9 اس میں سے مارے جائیں گے اور ایک بچے گا۔ یہ محسوس یہ ہو رہا ہے، خدا نہ خواستہ جو ہے اگر کوئی اور ممالک اس میں شامل ہوتے ہیں تو یہ جنگ ملحمۃ الکبریٰ کی طرف جا سکتی ہے۔ تو میں اس حوالے سے انشاءاللہ جو روزانہ کی خبریں ہوں گی ہم اس پہ بھی تفصیل سے بات کریں گے، اور جو کچھ ہو رہا ہے ابھی رات آ گئی ہے، تو میں عصر کے وقت میں نے لاسٹ ٹائم جب خبریں دیکھی تھی تو اس وقت ایک خبر تھی کہ اسرائیل نے ایران کے اوپر ایک ہاسپٹل کے اوپر ایک بہت بڑا میزائل اٹیک کیا ہے، جس کے نتیجے میں بہت زیادہ نقصان کا اندیشہ ہے، اور اب تک نقصان کا تب تک کوئی خبر نہیں تھی۔ فی الحال جو ہے میں نے خبریں دوبارہ نہیں دیکھی کہ اس کا کیا بنا۔ تو بہرحال رات اللہ کرے اچھی گزر جائے۔ خوف بڑی بری چیز ہے۔ جب 2022 میں یہاں سیلاب آیا تھا تو ایک رات ہمارے علاقہ میں ایسی گزری تھی، ہمارے اس پورے ڈیرہ اسماعیل خان کے آس پاس کے علاقہ میں جب سیلاب تھا، اور ڈیرہ سٹی والوں پہ جب ایک رات گزری تھی، تو وہ ہمیں یاد ہے کہ اس رات کا خوف ہم محسوس کر سکتے ہیں، آج تک محسوس کیا جا سکتا ہے۔ اور اسی طرح جن لوگوں کے ہاں جنگ ہو جاتی ہے اور جو جنگی ماحول میں جو راتیں گزرتی ہیں، یہ خوف وہی محسوس کر سکتے ہیں۔ اور میں یہی کہوں گا انشاءاللہ کہ اس پہ ہم تفصیل سے روزانہ کی بنیاد پہ بات کریں گے کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، اور روزانہ کیا ہو چکا ہے اور کیا ہونا چاہیے، اور یہاں پہ جو ہے ممالک کیا کر رہے ہیں، کیا پیش رفت ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے اور آپ کو ملحمۃ الکبریٰ کے حوالے سے خصوصاً اگر آپ کو ڈیٹیل چاہیے ہو تو ضرور کمنٹ کیجئے۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیوز میں جو گزشتہ جو علماء نے پیش گوئیاں کر رکھی ہیں، یا جو بڑے بڑے لوگوں نے پیش گوئیاں کر رکھی ہیں ان حوالے سے، ان جنگوں کے حوالے سے، تو انشاءاللہ ہم اس کو بھی اس اپنی ویڈیوز میں ساتھ ساتھ شامل کریں گے۔ یہاں پہ ایک بات مجھے یاد آ گئی کہ گزشتہ تقریباً 8-10 مہینے پہلے کی خبر ہے، اس وقت کوئی ایسا ماحول نہیں تھا، غزہ اسرائیل کا تھوڑا سا مسئلہ چل رہا تھا، اس وقت
ایک پومسٹ نے ایک پیشگوئی کی تھی. میں پومسٹ اور جتنے بھی ہوتے ہیں ان کی میں زیادہ پیشگوئیوں پہ یقین نہیں کرتا، کیونکہ کرنا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ علم نجوم جو ہے اسلام کے اندر حرام ہے. میں پہلے بتا دیتا ہوں کہ یقین کرنے کے لیے یہ نہیں ہوتی. اب وہ جو پومسٹ ہے وہ اپنے علم کی بنیاد پہ کہہ رہا ہے یا حالات دیکھ کے کہہ رہا تھا، اس سے قطع نظر تو وہاں پہ اس کی یہ پیشگوئی تھی کہ 2025 خصوصاً جون جولائی جو ہے یہ عالمی جنگ کا آغاز کا سال ہو سکتا ہے. بہرحال یہ اپنی اپنی پیشگوئیاں ہوتی ہیں اور ایسی ہی پیشگوئیاں سائنٹسٹ وغیرہ بھی کرتے ہیں، لیکن پومسٹ کے ساتھ تھوڑا سا وہ احتیاط کرنا پڑتا ہے کیونکہ علم نجوم درمیان میں آ جاتا ہے. آپ کو ویڈیوز پسند آئے تو ضرور آگاہ کیجیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے گا اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں تاکہ ہمارے چینل کے ساتھ دوست آپ جڑے رہیں اور ہماری روزانہ کی بنیاد پہ ویڈیو دیکھ سکیں. بہت شکریہ، اللہ حافظ.